أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. اس اجلاس کے معزز صدر فضیلت الشیخ عبداللہ صاحب عمری مدنی حفظہ اللہ، امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث تمل ناڈو، اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام، معزز شرکاء اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام، مجھے جس موضوع پر آپ کے سامنے اس وقت گفتگو کرنی ہے وہ موضوع آپ نے سنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا غیر مسلمین کے ساتھ حسن سلوک. یہ موضوع ہم سب مسلمانوں کے لیے بڑی اہمیت کا حامل ہے، اس لیے کہ ہم لوگ ایک غیر مسلم اکثریت رکھنے والے ملک میں ایک اقلیت اور مائنارٹی کی حیثیت سے جیتے ہیں. یہاں ہمیں یہ جاننا اور یہ سیکھنا ضروری ہے کہ جو غیر مسلم ہمارے ساتھ ہمارے گاؤں میں، ہماری گلی میں، ہمارے محلے میں، ہماری بستی میں، ہمارے شہر میں، ہمارے صوبے میں رہتے ہیں، ان غیر مسلمین کے ساتھ ہمارا سلوک کیسا ہونا چاہیے، ہمارا رویہ کیسا ہونا چاہیے. اسی مناسبت سے میں نے سورت الممتحنہ کی وہ مشہور و معروف آیت تلاوت کیے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين، وہ غیر مسلم جو تم سے لڑتے نہیں ہیں، جنگ کرتے نہیں ہیں، تم سے لڑنا نہیں چاہتے ہیں، ولم يخرجوكم من دياركم، اور وہ غیر مسلم جو تمہیں تمہارے ملک سے نکالنے کی بات نہیں کرتے، تمہارے شہر سے نکالنے کی بات نہیں کرتے، ایسے انصاف پسند غیر مسلمین کے ساتھ حسن سلوک کرنے سے اللہ تمہیں منع نہیں کرتا، اور ایسے غیر مسلمین کے ساتھ انصاف کا معاملہ کرنے سے اللہ منع نہیں کرتا. ان اللہ یحب المقسطین، ان غیر مسلموں کے ساتھ انصاف کرو کہ انصاف کرنے والے بندوں سے اللہ کو محبت ہوتی ہے. حضرات، یہ قرآن مجید کی ایک آیت تھی جس میں بہت ساری تعلیمات مضمر ہیں، اور اس آیت کا عملی نمونہ اگر ہم دیکھنا چاہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اس کا سب سے بہترین عملی نمونہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اخلاق و کردار سے نہ صرف یہ کہ اپنوں کو متاثر کیا، غیروں کو بھی آپ نے متاثر کیا، مسلمانوں کو بھی آپ نے متاثر کیا، غیر مسلمین کو بھی آپ نے متاثر کیا. آئیے دیکھتے چلتے ہیں وہ کیا مظاہر ہیں، وہ کیا معاملات ہیں جن معاملات کی روشنی میں پیارے نبی غیر مسلم سماج کے حق میں بھی رحمت ثابت ہوئے. حضرات دیکھیے، پیارے نبی کی سیرت اس بات کی تعلیم دیتی ہے کہ غیر مسلم بھلے سے وہ دینی اعتبار سے تمہارا بھائی نہ صحیح، تمہارا رشتہ دار نہ صحیح، لیکن اس زمین پر رشتے دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک دین اور عقیدے کا رشتہ ہوتا ہے اور ایک رشتہ ہوتا ہے انسانی رشتہ، ایک رشتہ ہوتا ہے انسانی رشتہ. اگر دیکھا جائے اس زمین پر بسنے والے سارے انسان، یہ ایک کنبہ ہے، ایک قبیلہ ہے، ایک ماں باپ کی اولاد ہے، سب کے والد آدم علیہ السلام ہے، سب کی ماں حوا علیہ السلام ہے. اس حیثیت سے اگر دیکھیں دنیا میں جتنے مذاہب پائے جاتے ہیں، ہندو ہو، کرسچن ہو، یہودی ہو، جتنے مذاہب ہیں، یہ سارے کے سارے لوگ ایک ماں باپ کی اولاد ہیں، اور شریعت نے
اس انسانی رشتے کا پاس و لحاظ رکھا ہے اور پیارے نبی نے اپنے عمل کے ذریعے سے اس بات کا ثبوت دیا کہ غیر مسلم جو تمہارا ہم مذہب نہ صحیح ہم عقیدہ نہ صحیح لیکن انسان ہونے کے ناطے اس کی انسانیت کا لحاظ کرنا تمہارے لیے ضروری ہے۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، بیٹھے ہوئے تھے، اچانک ایک جنازہ گزرا، ایک جنازہ گزرا، پیارے نبی فوراً اٹھ کھڑے ہوئے۔ لوگوں نے کہا کہ اللہ کے نبی انہا جنازہ تو یہودی، یہ یہودی کا جنازہ ہے اللہ کے نبی جس کے لئے آپ اٹھ کھڑے ہوئے ہیں؟ آپ نے فرمایا علیست نفسا، کہا کہ ٹھیک ہے یہودی کا جنازہ صحیح، وہ یہودی ہے صحیح، لیکن بتاؤ کیا ایک انسانی جان نہیں ہے؟ دیکھو قرآن میں قوم یہود کی کتنی مذمت کی گئی، پر انسان ہونے کے ناطے پیارے نبی کا سلوک ملاحظہ کرو، یہودی کا جنازہ گزر رہا ہے تو آپ اٹھ کے کھڑے ہو رہے ہیں، فقہی اعتبار سے یہ اٹھ کھڑے ہونے کا حکم اب منسوخ ہو چکا، اس پر اب عمل نہیں ہوگا، لیکن کھڑے ہو کر پیارے نبی نے جو درس دینا چاہا، جو سبق دینا چاہا، وہ سبق قیامت تک کے لیے باقی ہے کہ انسان انسان ہوتا ہے، انسانی جان بڑی محترم ہوتی ہے، ہر انسان کی موت ایک بڑا حادثہ ہے اور ہر انسان کی موت اپنے اندر بڑا معنی رکھتی ہے۔ ایک یہودی کے جنازے میں کھڑے ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تعلیم دی۔ اور حضرات جب ہم ایک مخلوط سماج میں رہتے ہیں، ملے جلے معاشرے میں رہتے ہیں، ان کے ساتھ ہمارا اٹھنا بیٹھنا، ملنا جلنا، کھانا پینا سب ہوتا ہے، کبھی وہ ہمیں دعوت دیتے ہیں، کیا قبول کرنا جائز ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بھی سنت تھی، آپ غیر مسلم کی دعوت بھی قبول کرتے تھے، آپ غیر مسلم کی دعوت بھی قبول کرتے تھے۔ چنانچہ ابو داؤد کی حدیث ہے کہ ایک یہودی تھا جس نے پیارے نبی کو دعوت دی، اور کھانے میں کیا رکھا دسترخوان پہ؟ روٹی رکھا اور سالن جو کہ خراب ہو چکا تھا، سالن جو خراب ہو چکا تھا، پیارے نبی کے کریمانہ اخلاق، آپ کا تواضع اور آپ کی انکساری دیکھیے، اس یہودی کے دسترخوان پہ بیٹھ کے آپ نے وہ روٹی اسی سالن میں ملا کر کھائی۔ پتہ چلا کہ غیر مسلم کی دعوت قبول کرنا جائز ہے، شرط یہ ہے کہ وہ مذہبی دعوت نہ ہو، اس کی دینی دعوت نہ ہو، معاشرتی نائیے سے اگر وہ دعوت دیتا ہے اس کی دعوت کو قبول کرنا جائز ہے۔ ہم جب ایک ساتھ رہتے ہیں، انسان بیمار ہوتے ہیں، مسلمان کے حق میں تو کہا گیا کہ ہر بیمار مسلمان کی عیادت کرنا یہ ہر مسلمان کا حق ہے، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلمین کی عیادت کی بھی گنجائش رکھی کہ وہ غیر مسلم جن سے تمہارے تعلقات ہیں، تمہارے اڑوس پڑوس میں آتا ہے، تمہاری شناسائی ہے، تمہاری جان پہچان ہے، تمہارا بزنس پارٹنر ہے، تمہارے تعلیمی سفر کا ساتھی ہے، اور تمہیں خبر ملتی ہے کہ بیمار ہو گیا ہے، تو اخلاق کا تقاضا ہے، پیارے نبی نے اس بات کی تعلیم دی ہے کہ جا کے عیادت کرو، اس کا حال پوچھو، اس کی خیریت دریافت کرو۔ بخاری شریف کی بڑی مشہور روایت ہے، بڑی مشہور روایت ہے، کان غلام یہودی یخدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک یہودی نوجوان پیارے نبی کی خدمت کرتا تھا، ایک یہودی نوجوان پیارے نبی کی خدمت کرتا تھا۔ یہاں رک کے ایک بات سوچنے کی ہے، ایک سبق حاصل کرنے کا ہے، یہودی اور پیارے نبی کا خدمت گزار۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، پیارے نبی کی خدمت کے لیے صحابہ کیا کم تھے؟ ہاں، پیارے نبی کی خدمت کے لیے صحابہ کیا کم تھے؟ آپ کے ایک اشارے پہ صحابہ قربان ہونے کے لیے تیار تھے، لیکن حیرت ہے کہ جہاں ہزاروں آپ کے خادمین ہیں، وہاں پیارے نبی ایک یہودی کو اتنا قریب کر رہے ہیں کہ اپنی خدمت گزاروں میں اسے شامل کر رہے ہیں۔ اور جب سیرت نگار پیارے نبی کے خدمت گزاروں کو شمار کرتے ہیں، اس میں اس یہودی نوجوان کا بھی نام آتا ہے۔ ہم نے دین کے سلسلے میں جب بھی بات کرتے ہیں نفرت کی بات کرتے ہیں، دین کے حوالے سے ہم نفرت پھیلاتے ہیں، دین الفت کو بانٹنے کے لیے آیا ہے، دین انسانوں کو قریب کرنے کے لیے آیا ہے، یہ دوریاں اور مسافتیں حائل کرنے کے لیے نہیں آیا۔ پیارے نبی نے یہودی کو اتنا قریب کیا اور دیکھو ریزلٹ نکلا۔ پیارے نبی کی مشیت کیا تھی؟ آپ کی دور اندیشی کیا تھی؟
صلوات اللہ وسلم علی، یہ لڑکا جو آپ کا خدمت گزار تھا بیمار ہو گیا، بیمار ہو گیا، پیارے نبی کو خبر ملی تو آپ عیادت کے لیے تشریف لے گئے، دیکھا تو حالت غیر ہے، آپ کو لگا کہ شاید اب اس کی روح قبض ہونے والی ہے، چند منٹوں کا مہمان ہے، پیارے نبی کو فکر ہوئی کہ کہیں اسی طرح سے یہودی مذہب پہ اس کا انتقال نہ ہو جائے، پیارے نبی نے فوراً کلمہ پڑھنے کی تعلیم دی، کلمہ پڑھنے کی تلقین کی، پیارے نبی نے کلمہ پڑھنے کے لیے کہا تو اس کا باپ سرانے بیٹھا ہوا تھا، وہ یہودی لڑکا باپ کو دیکھنے لگا، اس نازک گھڑی میں باپ کو بھی بیٹے پہ ترس آیا، باپ نے بچے کے جذبات کا لحاظ رکھ کے کہا اطع ابو القاسم، کہا کہ ابو القاسم کی بات مان جاؤ، تو اس پیارے نبی کی کنیت تھی، اس باپ نے اجازت دی اور ادھر اس نوجوان کی زبانی کلمہ نکلا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، ادھر کلمہ نکلا اور تھوڑی ہی دیر میں اس کی وفات ہو گئی، اس کا انتقال ہو گیا، پیارے نبی کو اس بات کا غم نہ ہوا کہ آپ کی خدمت کرنے والا ایک نوجوان دنیا سے چلا گیا، آپ کو اس بات کی خوشی ہوئی کہ مرنے سے پہلے کلمہ پڑھ کے وہ جہنم کی آگ سے بچ گیا، آپ وہاں سے یہ کہتے ہوئے نکلے الحمدللہ الذی انقذہ بی من النار، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہے جس نے اس نوجوان کو میرے ذریعے سے جہنم کی آگ سے بچا لیا۔ حضرات پتا چلا غیر مسلم کی عیادت کی گنجائش شریعت میں موجود ہے، اور یہ عیادت بھی دعوتی نقطہ نظر سے کہ اپنے اخلاق سے اسے متاثر کر کے، اپنے کیریکٹر سے اسے متاثر کر کے اسلام کی طرف بلائیں گے، جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں اس واقعے میں ریزلٹ نکلا۔ شریعت یہاں تک کہتی ہے کہ ہم جو رقیہ کرتے ہیں، ہم جو دم کرتے ہیں، ہم جو جھاڑ پونگ کرتے ہیں، شریعت کہتی ہے اگر کوئی غیر مسلم بیمار ہے، کوئی غیر مسلم بیمار ہے اور اس کی شفا یابی کے لیے رقیہ کرنا ہو، جھاڑ پھونک کرنا ہو، شرعی طریقے سے دم کرنا ہو، شریعت کہتی بالکل کر سکتے ہو، اجازت ہے۔ وہ جو مشہور واقعہ ہے وہ تو غیر مسلم ہی کا ہے نا، کتنا مشہور ہے واقعہ وہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ صحابہ سفر میں تھے، زادے سفر ختم ہو گیا، ساتھ میں جو کچھ لائے تھے ختم ہو گیا، ایک نئی بستی پر سے گزر ہوا اور عرب کی روایت کے مطابق ضروری تھا کہ ان اس قافلے کی وہ مہمان نوازی کرتے، پر بخیلوں کی بستی تھی، اس بستی والوں نے مہمان نوازی کرنے سے انکار کر دیا، ہم کھلائیں گے نہیں۔ یاد رکھو جو ہم پہ حق بنتا ہے وہ برضا وہ رغبت ادا نہیں کریں گے، اللہ وہ حق ہم سے زبردستی لے گا، ان پر حق بنتا تھا کہ وہ مہمان نوازی کریں، نہیں کرے، صحابہ مانگے، صحابہ نے مطالبہ کیا پھر بھی مہمان نوازی نہیں کیے، اللہ نے انتظام کر دیا مہمان نوازی کا کہ اس بستی کا جو بڑا سردار تھا اس کو سانپ نے ڈس لیا۔ کس کو ڈسا؟ سردار کو، لیڈر کو، سانپ نے ڈس لیا۔ اب دوڑے دوڑے صحابہ کے پاس بھاگ کے آئے، کہنے لگے ہے کوئی تم میں دم کرنے والا، ہمارے سردار کو سانپ نے ڈس لیا۔ ایک صحابی گئے سورہ فاتحہ پڑھ کے دو تین دفعہ رقیہ کیا اور سبحان اللہ شفا یاب ہو گیا، غیر مسلم کو رقیہ کیا تھا۔ پتا چلا، ہاں اسی وقت کی بات ہے کہ خوش ہو کر اس نے بکریوں کا ایک ریوڑ دے دیا تھا، بکریوں کا ایک ریوڑ دے دیا تھا، اور اسی حدیث سے غلط استدلال کرتے ہوئے آج بہت سارے ہمارے رقیہ کرنے والے دکان کھولے بیٹھے ہیں، بزنس بنائے بیٹھے ہیں، حدیث کا مفہوم کیا ہے، حدیث کی دلالت کیا ہے، اور اس حدیث سے استدلال کر کے انہوں نے دکان کھول رکھا ہے اور بزنس سجا رکھا ہے، رقیہ کو بزنس بنا رکھا ہے۔ خیر یہ الگ موضوع ہے، اس واقعے میں جس کو دم کیا گیا وہ غیر مسلم تھا، پتا چلا کہ غیر مسلم کو دم کرنا جائز ہے۔ ویسے ہمارے ہندوستانی سماج میں ایک چیز تو عام ہے الحمدللہ، جی ایک چیز تو عام ہے کہ غیر مسلم عورتیں، حتیٰ کرسچن عورتیں، ہندو عورتیں اپنے بیمار بچوں کو لے کر، ان کے بچے جب بیمار ہوتے ہیں، چرچ جانے کے بجائے، مندروں کو جانے کے بجائے، اپنے معصوم بیمار بچوں کو لے کر وہ مسجدوں کے پاس آ کے کھڑی ہوتی ہیں، مغرب بعد، عشاء بعد، بسا اوقات فجر کی نماز میں۔ حد تو یہ ہے کہ دسمبر کی سردی میں، جبکہ شدت کی سردی پڑ رہی ہوتی ہے، اپنے ننھے بیمار معصوموں کو لا کر یہ عورتیں کھڑی رہتی ہیں، ان کا ایمان ہے، ان کا عقیدہ ہے کہ مسلمان جب مسجد سے نکل کے پھونک کے جاتا ہے ہمارے بچے شفا یاب ہو جاتے ہیں۔ یہ دعوت و تبلیغ کا بہت بڑا موقع ہے،
اس کو دعوت اور تبلیغ کے موقع میں بدلنا چاہیے۔ دیکھیں یہ بعض جگہ ہمارے بعض ذمہ داروں نے، مسجد کے ذمہ داروں نے کیا کیا، یہ غیر مسلم عورتیں جو بچوں کو لاتی ہیں، پہلے سے بچہ بیمار، انہیں آدھا آدھا گھنٹہ کھڑے ہونا پڑتا ہے بچے کو اٹھا لے۔ مسجد کے ذمہ داروں نے اس چیز کو محسوس کر کے باقاعدہ ان غیر مسلم عورتوں کو بیٹھنے کے لیے چبوتروں کا انتظام کیا، سائے کا انتظام کیا، جب وہ اپنے بچوں کو لے کر آئیں تو انہیں کھڑے ہونا نہ پڑے، وہ اطمینان سے بیٹھی رہتی ہیں، اللہ اکبر۔ اور اس کا ہم نے سنا اتنا اثر ہوا کہ ایک تو پہلے ہی سے ہماری دعاؤں اور مسلمانوں کی زبان سے نکلنے والی اس کی پھونک کی تاثیر پر ان کا اعتقاد، اور پھر مسلمانوں کا یہ حسن اخلاق کہ ان کھڑی رہنے والی عورتوں کے دکھ درد کو محسوس کر کے بیٹھنے کا انتظام مسجد کے اندر ان کے لیے کیا گیا، تو کئی لوگ مشرف و اسلام بھی ہوئے ہیں۔ تو حضرات پتہ چلا کہ غیر مسلم اگر رقیہ کی ضرورت اسے ہے، رقیہ کرنے کی گنجائش بھی شریعت نے رکھی ہے۔ اسی طرح حضرات جب ہم غیر مسلم سماج میں رہتے ہیں، ہم غیر مسلم کے پڑوسی رہیں گے، ہمارا پڑوسی غیر مسلم رہے گا، یاد رکھو شریعت نے پڑوس کے ساتھ حسن سلوک کی جو تعلیم دی ہے، اس سے صرف مسلمان مراد نہیں، مسلمان پڑوسی مراد نہیں، ہر پڑوسی مراد ہے۔ شریعت جو کہتی ہے کہ اپنے پڑوس کے ساتھ حسن سلوک کرو، تو صرف مسلمان پڑوسی مراد نہیں، ہمارا پڑوسی ہندو ہو، ہمارا پڑوسی یہودی ہو، ہمارا پڑوسی کرسچن ہو، ہمارا پڑوسی بدھ ہو، بدھسٹ ہو، ہمارا پڑوسی سکھ ہو، ہمارا پڑوسی جین ہو، کچھ بھی ہو، ہر پڑوسی حسن سلوک کا حق رکھتا ہے۔ صحابی رسول عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ کے گھر میں بکرا ذبح ہوا، صحابی کے گھر بکرا ذبح ہوا، ابو داؤد کی حدیث ہے، صحابی کہیں اپنے گھر والوں سے کہنے لگے، اہدی تم لی جاری الیہودی، اہدی تم لی جاری الیہودی، لوگو ہمارا پڑوسی، اپنے گھر والوں سے کہا کہ ہمارا پڑوسی جو یہودی ہے، ہدیے میں یہ گوشت بھیجا کی نہیں، اس کو کہا گوشت بھیجو، ہمارے پڑوسی کو بھیجو جو کہ یہودی ہے۔ پتا چلا کہ صحابہ بھی یہ سمجھتے تھے کہ پڑوس کے ساتھ اس نے سلوک کی جو تعلیم دی گئی ہے، اس میں مسلمان کے ساتھ ساتھ غیر مسلم بھی آتے ہیں، غیر مسلم پڑوس کے ساتھ اس نے سلوک کرنا چاہیے، اپنے اخلاق سے انہیں متاثر کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور کسی بھی قسم کی اذیت اور ایذا رسانی سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اور حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت جو عظیم تعلیمات ہمیں دیتی ہے غیر مسلمین کے حوالے سے، اس میں سے ایک بہت عظیم اخلاقی تعلیم یہ بھی ہے کہ بسا اوقات یہ غیر مسلم آپ پہ احسان کرے گا، آپ کا زندگی میں ساتھ دے گا، آپ کی مدد کرے گا، سمجھ رہا ہے؟ شریعت کہتی ہے جو غیر مسلم تمہارے ساتھ زندگی میں احسان کرتا ہے، اس احسان کو یاد رکھو، اور نہ صرف یاد رکھنا ہے، اس کے احسان کا بدلہ دینے کی کوشش کرو۔ جس طرح آج تمہاری مشکل گھڑی میں، تمہارے مشکل وقت میں اس غیر مسلم نے تمہارا ساتھ دیا، کل جب وہ کسی مشکل وقت میں مبتلا ہوتا ہے تو تمہاری اخلاقی ذمہ داری اور تمہارا اخلاقی فرض بنتا ہے کہ اس غیر مسلم کی ویسے ہی مدد کرو جس طرح تمہارے مشکل وقت میں اس نے مدد کی تھی، اور ویسے ہی احسان چکاؤ جیسے کہ اس نے تم پہ احسان کیا تھا۔ هل جزاء الاحسان الا الاحسان۔ اور اس سلسلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت دسیوں مثالیں رکھتی ہیں، ایک مشہور مثال جو آپ نے سن رکھی ہوگی اس طرف میں اشارہ کرتا چلوں، احسان احسان ہوتا ہے، وہ یہودی کا ہو، وہ نصرانی کا ہو، وہ ہندو کا ہو، وہ مشرک کا ہو، وہ کافر کا ہو، احسان احسان ہوتا ہے، اسے یاد رکھنا چاہیے۔ هل جزاء الاحسان الا الاحسان، کیا ہے واقعہ؟ پیارے نبی سفر میں ہیں، سینکڑوں کی تعداد میں آپ کے ساتھ صحابہ ہیں، پانی ختم ہو گیا، سینکڑوں کی تعداد میں صحابہ اور پانی نہیں ہے، آپ نے پانی کی تلاش میں کچھ لوگ کچھ دو صحابہ روانہ کیے، صحابہ کو پانی نہیں ملا، ڈھونڈ ڈھونڈ کے تھک گئے نہیں ملا، ہاں ایک کافر عورت مل گئی، مشرک عورت مل گئی، وہ اپنے اونٹ پر پانی سے بھرے ہوئے دو مشکیزے لیے جا رہی تھی، پانی سے بھرے ہوئے دو مشکیزے لیے جا رہی تھی، صحابہ اس عورت کو پکڑ کے لا لیے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کے مشکیزے میں جو پانی سے بھرے ہوئے تھے اپنا ہاتھ رکھا، دست مبارک رکھا، اور آپ کی انگلیوں کے درمیان سے پانی کے چشمے ابلنے لگے۔
پیارے نبی نے صحابہ سے کہا جس کی جو ضرورت ہے پوری کر لے، جس کو پینا تھا پی لیا، جس کو نہانا تھا نہا لیا، جس کو دھونا تھا دھو لیا، جس کو اسٹور کرنا تھا اسٹور کر لیا. اور حدیث کے راوی کہتے ہیں میں نے دیکھا اس عورت کے پانی میں ایک قطرہ کمی نہ ہوئی، اس کا پانی جیسا کا ویسا باقی. کیا ہے یہ معجزہ؟ عہد نبوت میں دسیوں بار ایسا ہوا ہے، جب ضرورت پڑی پانی میں برکت آ گئی، جب ضرورت پڑی دودھ میں برکت آ گئی، جب ضرورت پڑی غذا میں برکت آ گئی. دسیوں واقعات ہیں. تو بہرحال سینکڑوں صحابہ نے اپنی ضرورت پوری کی، اور وہ جو چشموں سے پانی ابل رہا تھا آپ کی انگلیوں کے درمیان سے، اسی پانی سے سب کی ضرورتیں پوری ہو گئی. اس عورت کا پانی تو کم نہ ہوا، لیکن پھر بھی بیچاری جا رہی تھی، پکڑ کے لایا گیا اسے، ہاں، اور اس کے پانی میں ہاتھ رکھا تھا پیارے نبی نے، تب پانی کے چشمے ابلے. آپ نے صحابہ سے کہا کہ بیچاری کو اس کا بدلہ دے دو، اجرت دے دو. صحابہ نے، کسی نے اسے کھجور دے دیے، کسی نے ستو کا آٹا دے دیا، جس کے پاس جو چیز میسر تھی دے دی. وہ عورت بہت خوش ہوئی کہ ایک تو پانی بھی پورا کا پورا بچا ہوا ہے، اور مفت میں اتنی بھاری اجرت اور قیمت ملی ہے. گئی اور جا کے اپنے قبیلے والوں سے کہنے لگی جئتکم من عند اسحر الناس، کہا کہ لوگوں کیا بتاؤں، ایک بہت بڑے جادوگر کو دیکھ کے آ رہی ہوں ابھی میں. معجزے کو اس نے جادو سمجھا، جو پانی کے چشمے ابلے تھے پیارے نبی کی انگلیوں کے درمیان سے، اس کو بلیک میجک سمجھا. ہاں، اصل وہ جو بات اس واقعے میں وہ کیا ہے، راوی حدیث کہتے ہیں اس واقعے کے بعد پیارے نبی جب بھی جہاد کے لیے فوجیں روانہ کرتے تھے، کمانڈر کو بلاتے اور بلا کے نصیحت کرتے کہ دیکھو وہ عورت جس کے پانی سے ہم نے ایک مرتبہ فائدہ اٹھایا نا، اس کی بستی پہ حملہ نہ کرنا اور اس کے قبیلے پہ حملہ نہ کرنا. اللہ اکبر. اب مسلمانوں کے حملے چاروں طرف ہو رہے ہیں، آگے پیچھے دائیں بائیں ہر طرف مسلمانوں کے حملے ہو رہے ہیں، ہر طرف حملے ہو رہے ہیں. اور اگر مسلمانوں کے حملوں سے کوئی بستی کوئی قبیلہ محفوظ ہو تو اس عورت کا. یہ عورت سمجھ گئی، اس نے اپنے قبیلے والوں کو جمع کیا اور جمع کر کے کہا لوگوں جانتے ہو، دیکھ رہے ہو کیا، چاروں طرف حملے ہو رہے ہیں، اور محمد کے حملوں سے اگر کوئی بستی بچی ہے تو ہماری. اور جانتے ہو کیوں ہماری بستی پہ حملہ نہیں ہو رہا؟ وہ جو محمد نے ہمارے پانی سے جو ایک مرتبہ فائدہ اٹھا لیا تھا نا، دیکھو اس کا بدلہ وہ ہمیں دے رہے ہیں. اگر محمد واقعی اتنے اچھے انسان ہیں، ان کی تعلیمات واقعی اتنی اچھی ہیں، تو کیا ہی اچھا ہوگا کہ ہم سب مسلمان ہو جائیں، سارا کا سارا قبیلہ مسلمان ہو گیا، سارا کا سارا قبیلہ. بخاری کی روایت ہے هل جزاء الاحسان الا الاحسان، احسان کا بدلہ احسان ہوتا ہے. میرے بھائیوں، زندگی میں ہم مسلمان بہت سارے احسان کرتے ہوں گے، لیکن بہت سارے غیر مسلم بھی ہمارے ساتھ احسان کرتے ہیں. ضروری ہے کہ ان کے احسانات کو یاد رکھیں اور ان کے احسانات کا بدلہ دینے کی کوشش کریں. اور حالات کی روشنی میں حضرات، میں ایک بات یہ بھی کہہ دینا چاہوں گا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خامخواہ بلا سبب کسی غیر مسلم کی جان لینے کو بھی ناجائز قرار دیا. جنگ کا موقع الگ ہے، وہاں تو دنیا کا ہر قانون اجازت دیتا ہے، جنگ سے ہٹ کر خامخواہ کسی بے گناہ غیر مسلم کا خون بہانا، کسی بے گناہ غیر مسلم کی جان لینا، شریعت اس کی قطعاً اجازت نہیں دیتی. بلکہ شریعت نے اتنی سخت وعید سنائی ہے، وہ مسلمان جو کسی غیر مسلم کا ناحق خون بہاتا ہو، جو ناحق کسی غیر مسلم کی جان لیتا ہو، پیارے نبی نے اتنی سخت وعید سنائی، فرمایا من قتل معاہدا لم یرح رائحة الجنة وإن ریحها لیوجد من مسیرة 40 عاما، جو مسلمان ناحق کسی غیر مسلم ذمی کا قتل کرے، جو مسلمان ناحق کسی غیر مسلم ذمی کا قتل کرے، وہ مسلمان جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگھ پائے گا. جنت میں جانا تو بڑی بات ہے، جنت جس کی خوشبو 40 سال کی مسافت کی دوری سے سونگی جا سکتی ہے، 40 سال کی مسافت کی دوری سے سونگی جا سکتی ہے. اللہ اکبر. پیارے نبی نے کہا کہ وہ جنت سے اتنا دور رہے گا کہ جنت کی مہک بھی اسے نہیں آئے گی. کتنی سخت وعید آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی. بلکہ فتح مکہ کے موقع پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ کافروں کا نام لے کے کہا یہ جہاں نظر آئے مارو ان کو.
اللہ نے تھوڑی دیر کے لیے مکے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حلال کر دیا، آپ نے کہا مارو ان کو، اور ہوا یہ کہ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی بہن تھی ام ہانی، جو پیارے نبی کی بھی چچازاد بہن تھی، حضرت علی کی سگی بہن ام ہانی، ام ہانی نے ایک کافر کو پناہ دے دی، میں پناہ دیتی ہوں، حضرت علی بول رہے نہیں میں اسے قتل کر کے رہوں گا، تلوار نکال لی، ام ہانی کہہ رہی نہیں میں نے پناہ دے دی ہے، بھائی اور بہن میں لگ گئی، حضرت علی کہہ رہے میں ماروں گا اس کافر کو، ام ہانی کہہ رہی نہیں مار نہیں سکتے میں نے اسے پناہ دے دی ہے، حضرت علی کے اصرار کو دیکھ کر ام ہانی دوڑی دوڑی پیارے نبی کی خدمت میں گئیں، کہا کہ اللہ کی نبی دیکھیے میں نے اس شخص کو پناہ دے دی ہے اور میرے بھائی علی اس کو قتل کرنا چاہتے ہیں، پیارے نبی نے فرمایا قد اجرنا من اجر دیا ام ہانی، قد اجرنا من اجر دیا ام ہانی، اے ام ہانی جن کو تم نے پناہ دی ہے اس کو ہم بھی پناہ دیتے ہیں، پناہ دے دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، حضرات باتیں بہت ہیں، مثالیں بہت ہیں، ضرورت عمل کی ہے، ضرورت عمل کی ہے، یہ سب واقعات ایک پہلو کو اجاگر کرتے، وہ کیا ہے؟ پیارے نبی کی زندگی اور سیرت کا اخلاقی پہلو، حضرات یاد رکھو یہ کتاب و سنت کی دعوت یہ زبانی دعووں کا نام نہیں ہے، کتاب و سنت کی دعوت، مسلک اہل حدیث کی دعوت، سلفیت کی دعوت یہ زبانی دعووں کا نام نہیں ہے، یہ خالص علمی دعوت ہے، یہ خالص عملی دعوت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت میں، پیارے نبی کی دعوت کی نسبت میں ہم اس وقت تک سچے نہیں ہو سکتے جب تک کہ یہ اعلیٰ اور کریمانہ اخلاق ہماری زندگی میں نہ آ جائیں، اخلاقی بحران کا شکار رہ کر، اخلاقی زوال کا شکار رہ کر، اخلاقی پستی کا شکار رہ کر اپنے آپ کو پیارے نبی کی طرف منسوب کرنا، اس میں خود پیارے نبی کی توہین ہے اور اس میں خود پیارے نبی کی دعوت کی توہین ہے، امتی پیارے محمد الرسول اللہ کی امتی ہو، اپنے عمل سے ثابت کرو زبان سے نہیں، وہ جو اخلاق، جو کیریکٹر، جو معاملات، جو سلوک، جو رویہ، جو اپنائیت، جو محبت، جو چاہت، جو ہمدردی، جو غمخاری پیارے نبی نے اپنوں کے ساتھ کی، غیروں کے ساتھ کی، دوستوں کے ساتھ کی، دشمنوں کے ساتھ کی، آج اس کو اپنانے کی ضرورت ہے، اور افسوس کے ساتھ میں کہتا ہوں آج اس چیز کی بڑی کمی ہے، آج ہم زبانی دعووں کی حد تک پیارے نبی کی امتی ہیں، عملی میدان میں ہم یقیناً بہت دور ہیں، بہت مقصر ہیں اور بہت کوتا ہے، ہندوستان کی اس غیر مسلم آبادی کی بڑی ذمہ داری ہم پر عائد ہوتی ہے کہ اپنے عمل کے ذریعے سے ہم دعوت دیں اور اپنے عمل کے ذریعے سے ثابت کریں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی جہاں ہوتا ہے وہ رحمت ہوتا ہے، اپنے سماج کے حق میں، اپنے گاؤں کے حق میں، اپنی گلی کے حق میں، اپنے محلے کے حق میں، یہ زبانی دعوے نہیں، عمل چاہتا ہے، عملی ثبوت جو ہے دنیا چاہتی ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین کہنے والے کو اور سننے والوں کو سیرت رسول کے ان روشن پہلوؤں کو اپنی عملی زندگی میں اپنانے اور نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔